لو مدینے کی تجلی سے لگائے ہوئے ہیں، لو مدینے کی تجلی سے لگائے ہوئے ہیں، لو مدینے کی مدینے کی لو مدینے کی تجلی سے لگائے ہوئے ہیں، دل کو ہم مطلب انوار بنائے ہوئے ہیں، دل کو ہم مطلب انوار بنائے ہوئے ہیں، کشتی اپنی جی کشتی اپنی کنارے پہ لگائے ہوئے ہیں، کشتی اپنی جی کشتی اپنی کنارے پہ لگائے ہوئے ہیں، وہ کیا ڈوبے جو محمد کے تیرائے ہوئے ہیں، وہ کیا ڈوبے جو محمد کے تیرائے ہوئے ہیں، نام آنے سے آنے سے نام آنے سے ابو بکر عمر کا لب پر، نام آنے سے آنے سے نام آنے سے ابو بکر عمر کا لب پر، یوں بگڑتا ہے وہ پہلوں میں سلائے ہوئے ہیں، کیوں بگڑتا ہے وہ پہلوں میں سلائے ہوئے ہیں، ایک جھلک آج دکھا دکھا ایک جھلک آج دکھا خزرا کی مکی، ایک جھلک آج دکھا اے گنبد خزرا کی مکی، کچھ بھی ہے دور سے دیدار کو آئے ہوئے ہیں، کچھ بھی ہے دور سے دیدار کو آئے ہوئے ہیں، شرم عزیوں سے شرم عزیوں سے سامنے جایا جاتا، یہ بھی کیا کم ہے تیرے شہر میں آئے ہوئے ہیں، کیا کم ہے تیرے شہر میں آئے ہوئے ہیں، لا یہ تشریف دنیا میں خیر الورا، لا یہ تشریف دنیا میں خیر الورا، حق کو باطل ہوا آمنے سامنے، کفری اب شرم سے منہ چھپانے لگے، آئے جب مصطفیٰ آمنے سامنے، چاند سے خوب تر ہے روح مصطفیٰ، ان کو دیکھا تو یہ ہائے شان چاند سے خوب تر ہے روح مصطفیٰ، ان کو دیکھا تو یہ عالی شان کہا، پی کی
پی کی سی لگتی تھی اس کی زیا، چاند جب تک رہا آمنے سامنے لائے تشریف دنیا میں خیر الورا، حق و باطل ہوا آمنے سامنے ایک دل بو جہل نے نبی سے کہا کیا دست بوچھا حل کنکری نے کیا۔